بسم الله الرحمن الرحيم مصر پر چند اشعار پیش خدمت ہیں بنا ولائے علی دین میں رکھا کیا ہے بنا ولائے علی دین میں رکھا کیا ہے تم ہی بتاؤ نمازوں کا فائدہ کیا ہے بچایا جس نے ہو ہر گام پر مصیبت سے بچایا جس نے ہو ہر گام پر مصیبت سے نبی بتائیں گے کہ عظمت چچا کیا ہے نبی بتائیں گے کہ عظمت چچا کیا ہے تضمین پیش خدمت ہے اتار دیتا ہے آیات روٹیوں کے عوض اتار دیتا ہے آیات روٹیوں کے عوض خدا سے پوچھئے زہرا کا مرتبہ کیا ہے خدا سے پوچھئے زہرا کا مرتبہ کیا ہے دکھائی کیا دیا معراج پر محمد کو دکھائی کیا دیا معراج پر محمد کو نبی ہی سمجھے علی کیا ہے اور خدا کیا ہے نبی سمجھے علی کیا ہے مصطفیٰ علی کیا ہے اور خدا کیا ہے ہوا سے اس کی ہی بیمار پا رہے ہیں شفا ہوا سے اس کی ہی بیمار پا رہے ہیں شفا علم کو دیکھ کے غازی کے چونکتا کیا ہے علم کو دیکھ کے غازی کے چونکتا کیا ہے وغام حضرت قاسم نے اشقیا سے کہا وغام حضرت قاسم نے اشقیا سے کہا ابھی بتاؤں گا شبر کا لاڈلا کیا ہے ابھی بتاؤں گا شبر کا لاڈلا کیا ہے
सवार ले किस्मान, कहां ये कल्ब ने हुर से सवार ले किस्मान, जबी झुका ले दरे शह पे सोचता क्या है, जबी झुका ले दरे शह पे सोचता क्या है, मिटा दे दिल से कदूरत है ईद का मौसम, मिटा दे दिल से कदूरत है ईद का मौसम, लड़ाइयों ने भला आज तक दिया क्या है, लड़ाइयों ने भला आज तक दिया क्या है। माता समझ फरमाइए, सुहैल हो गया शायर मिली है इज्जत भी, सुहैल हो गया शायर मिली है इज्जत भी, दरे हुसैन से सब कुछ मिला बचा क्या है, दरे हुसैन से सब कुछ मिला बचा क्या है, तुम ही बताओ नमाजों का फायदा क्या है, बिना विलाए अली दीन में रखा क्या है।